اسلام علیکم فرینڈز، فائنلی اردو لازمی کا پارٹ ٹو کا انٹر پارٹ ٹو کا پیپر آ گیا. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جتنے بھی آپ کو ایم سی کیوز دیے ہوئے ہیں تمام کے تمام آپ نے کیا کرنا، آپ نے لازمی سے اس کو ریوائز کر کے جانے ہیں. یہ تمام کے تمام بہت ہی امپورٹنٹ ہیں. تو یہاں پر آپ کو دکھاتا چلو کہ یہاں پر ارے انشائیہ طرز کا بھی پیپر آپ کے پاس آپ کو دکھاتا چلوں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوشچن نمبر 2, 3 یہاں پر آپ کو دکھا دیا گیا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، کوشچن نمبر 4, 5, 6, 7, 8 آپ نے لازمی سے ان کو آپ نے ریوائز کر کے جانا ہے. فرسٹ ٹائم اور سیکنڈ ٹائم کا پیپر بھی اسی میں سے آئے گا.